اللہ فرمائے، مطلب حاضر خدمت ہے کہ حق شاعری کا اپنی وہ پورا نہ کر سکے، حق شاعری کا اپنی وہ پورا نہ کر سکے، غزلیں لکھیں رقم جو قصیدہ نہ کر سکے، حق شاعری کا اپنی وہ پورا نہ کر سکے، حق شاعری کا اپنی وہ پورا نہ کر سکے، غزلیں لکھیں رقم جو قصیدہ نہ کر سکے، غزلیں لکھیں رقم جو قصیدہ نہ کر سکے، جو لوگ فاطمہ سے تولا نہ کر سکے، جو لوگ فاطمہ سے تولا نہ کر سکے، جھوٹوں پہ آج تک وہ تبرا نہ کر سکے، جو لوگ فاطمہ سے تولا نہ کر سکے، جھوٹوں پہ آج تک وہ تبرا نہ کر سکے، جھوٹوں پہ آج تک وہ تبرا نہ کر سکے، زہرا تیری ردان مسلمان بنا دیا، زہرا تیری ردان مسلمان بنا دیا، یہ تو غلاف خانہ کعبہ نہ کر سکے، زہرا تیری ردان مسلمان بنا دیا، زہرا تیری ردان مسلمان بنا دیا، زہرا زہرا تیری ردان مسلمان بنا دیا، ردان مسلمان بنا دیا، یہ تو غلاف خانہ کعبہ نہ کر سکے، یہ تو غلاف خانہ کعبہ نہ کر سکے، اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا میں، اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا میں، جو احترام بنت خدیجہ نہ کر سکے، اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا میں، اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا میں، اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا، جو احترام بنت خدیجہ نہ کر سکے، جو احترام بنت خدیجہ نہ کر سکے، ہم اس کو کس طرح سے کہیں چادر بطول، ہم اس کو کس طرح سے کہیں چادر بطول، جو مصطفیٰ کا جو ذوف مصطفیٰ کا ازالہ نہ کر سکے، جو ذوف مصطفیٰ کا ازالہ نہ کر سکے، جو ذوف مصطفیٰ کا ازالہ نہ کر سکے، ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، ملاحظہ فرمائش ہے کہ اس کو نمک حرام مسلمان کہوں گا میں، جو احترام بنت خدیجہ نہ کر سکے، اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ بے حب اہل بیت عبادت خدا گواہ، بے حب اہل بیت عبادت خدا گواہ، ایسا چراغ ہے جو اجالا نہ کر سکے، ایسا چراغ ہے جو اجالا نہ کر سکے، بے حب اہل بیت عبادت خدا گواہ، بے حب اہل بیت عبادت خدا گواہ، ایسا چراغ ہے جو اجالا نہ کر سکے، بے حب اہل بیت عبادت خدا گواہ، ایسا چراغ ہے جو اجالا نہ کر سکے، ایسا چراغ ہے جو اجالا نہ کر سکے، کاغذ پہ سر جھکا کے چلا اس لیے قلم، کاغذ پہ سر جھکا کے چلا اس لیے قلم، مدحت لکھے تو سجدہ شکرانہ کر سکے، کاغذ پہ سر جھکا کے چلا اس لیے قلم، کاغذ پہ سر جھکا کے چلا اس لیے قلم، مدحت لکھے تو سجدہ شکرانہ کر سکے، مدحت لکھے تو سجدہ شکرانہ کر سکے، کاغذ پہ سر جھکا کے چلا اس لیے قلم، مدحت لکھے تو سجدہ شکرانہ کر سکے، زہرا جنازے آئیں گے اس کے مکان پر، زہرا
جنازے آئیں گی اس کے مکان پر جو اپنے گھر کو شہگاز خانہ کر سکے، زہرا جنازے آئیں گی اس کے مکان پر، زہرا جنازے آئیں گی اس کے مکان پر، زہرا جنازے آئیں گی اس کے مکان پر جو اپنے گھر کو شہگاز خانہ کر سکے، جو اپنے شے کو گھر کا اپنے گھر کو شے کا ازا خانہ کر سکے۔ اور ہزیان کی رسول پہ تہمت لگائے، جو ہزیان کی رسول پہ تہمت لگائے جو، کیسے وہ کوئی کام حکیمانہ کر سکے؟ ہزیان کی رسول پہ تہمت لگائے جو، کیسے وہ کوئی کام حکیمانہ کر سکے؟ کیسے وہ کوئی کام حکیمانہ کر سکے؟ کیسے وہ کوئی کام حکیمانہ کر سکے؟ تضمین میں ملاحظہ فرما لیں حضرات کے، چاہے کسی بھی ملک میں بولے کوئی مگر، چاہے کسی بھی ملک میں بولے کوئی مگر، وہ کیا زبان جو مدحت زہرا نہ کر سکے؟ چاہے کسی بھی ملک میں بولے کوئی مگر، چاہے کسی بھی ملک میں بولے کوئی مگر، چاہے کسی بھی ملک میں بولے کوئی مگر، وہ کیا زبان جو مدحت زہرا نہ کر